پھر صحابہ کرام کی اگر معلومات لینی ہوں تو پھر کتابیں بھری پڑی ہیں ان کتابوں کو پڑھنا چاہیے یہ میں نے جیسے انٹرنیٹ سے آپ کو وہ معلومات نہیں مل سکتی یا اردو دانوں سے نہیں مل سکتی وائزوں سے نہیں مل سکتی اور فتنہ پرور لوگوں سے نہیں مل سکتی جو صرف ذہنوں میں شکوک پیدا کرتے ہیں میری اپنی کتاب ہے الموسوعہ الموسوع, الموسوع القادریہ فی علوم الحدیثیہ اس میں میں نے ستر ان کتابوں کا تعارف کروایا ہے جو صحابہ کرام کے حوال پر ہیں اور طبقات پر ہیں ابن سعد کی طبقات کبرہ ہے ابن قانے کی موجم الصحابہ ہے ابن حبان کی تاریخ الصحابہ ہے ابن مندا کی معرفت الصحابہ ہے ابو نعیم کی معرفت الصحابہ ہے ابو نعیم السبانی کی ہلیت الولیاء ہے ابن عبد البر کی الستیاب ہے ابن عبدالبر البر کی ازیل ہے ابن کی صفت السفوہ ہے اور ابن الاسیر کی اسد الخابہ ہے علامہ کی سجر و علامہ امام اسکلانی کی علی صحابہ ہے واقعی کی طبقات ہے الغرض ستر کتابیں بیان کی ہیں بارہ ہزار صحابہ کے آوال ہیں کوئی ان بارہ ہزار کے آوال ان سینکڑوں کتابوں میں پڑے گا کھنگال کھنگال کے ستر ستر تو اس کو پتا چلے گا کہ ان پر کیفیات تھی یا نہیں تھی ان پر واردات تھی یا نہیں تھی ان سب نے ہر ایک کے احوال میں ایک نہ ایک ایک نہ ایک دو چار کم زیادہ سب نے بیان کیے وارد ہوتی تھی مگر ان کی شہرت اس لیے نہیں ہوئی کہ ان کے ذمہ دین کے کام اور بہت زیادہ تھے اس طرح کرامات بھی تھی میں آپ کو ایک صحابی بتاتا ہوں بہت ساری ہیں یہ بھی میری کتب میں حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ ایک صحابی عمران بن حسین صحیح مسلم میں حدیث ہے صحیح مسلم میں صحابہ ایک کرام میں سے ایک عمران بن حسین سواد کے ساتھ ملائکہ صبح و شام انہیں آ کر ان کے گھر پہ سلام کرتے تھے اور دوسرے لوگ ملائکہ کا سلام کرنا سنتے تھے اس سے بڑی کیفیت اور اس سے بڑی کرامت اور کیا ہوگی صحیح مسلم اٹھا کے دیکھیں انہو کانت تسلم الملائکہ تو علیہ خود بتاتے ہیں اندہ راسی و, اند و اند باب الحجر رات کو سوتے ہوئے ان کے سار کی طرف بھی سلام کرتے تھے ان کے گھر میں بھی سلام کرتے تھے اور جس کو بتایا کہا میرے مرنے کے بعد ذکر کرنا زندگی میں چھپائے رکھا یہ کتب حدیث میں ہے بسرہ میں وہ آگئے تھے حضرت عمران بن حسین فرمایا میں نے تیس سال دیکھا ان کی خدمت میں جاتا تھا تیس سال اللہ کی عزت کی قسم تیس سال تک ان کے گھر کے جمانب سے ملائکہ ان کو سلام کرتے تھے ہم نے سنا ہے ملائکہ کی آبا امام ابو نعیم نے دلائل و نبوت میں بیان کیا امام ابن سعد نے طبقات میں بیان کیا حضرت قطادہ بیان کرتے ہیں کہ ملائکہ دن میں چلتے ہوئے آکے انہیں مسافہ کرتے تھے یہ تو ایک بتایا میں نے عمران بن حسین حضرت ام ایمن میں آپ کو کیفیات اور کرامات اب سیابہ سے پھر تھوڑی بتا رہا ہوں آپ کے ذوق کے لیے بھی آپ کے عقیدے کی اصلاح کے لیے کی اور طبیعت کی فرحت کے لیے بھی کہ اس میں سے حصہ آپ کو بھی مل سکتا ہے اگر آپ ان راہوں پہ چل پڑے امام بے حقی روایت کرتے ہیں کہ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ کی طرف گئیں روزے کے ساتھ تھی شام کا وقت تھا کوئی پانی ان کے پاس نہ تھا ایک قطرہ بھی پانی کا نہیں تھا افطار کا اور حالت یہ تھی کہ موت قریب تھی ان کی اچانک انہوں نے دیکھا آسمان کی طرف سے ہوا میں ایک مٹکا پانی کا معلق ہو گیا یہ بے حقی شریف کی حدیث ہے معلق ہو گیا امام بے کی نے دلائل میں ابن سعد میں طبقات میں حتیٰ کہ علامہ ابن تیمیہ نے مجموع الفتاوہ میں بیان کیا من مُدَلَّا مِنَ مدلام پانی کا بھرا ہوا مٹکا آسمان سے ان کے سامنے ظاہر ہو گیا آپ نے وہ پانی پیا روزہ افطار کیا پھر کہتی ہیں اللہ کی عزت کی قسم اس پانی کے بعد ساری زندگی میں چمکتے سورج میں طباف کرتی تھی سخت گرمیاں روزہ رکھتی تھی پھر مجھے پیاس کبھی نہیں لگی یہ حضرت ایمن کا حال ہے یہ اسی طرح یہ صحابیاں اور پھر یہ صحابی حضرت سفینہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت سفینہ امام حاکم نے مستدرک میں روایت کیا امام ابو نعیم نے دلائل میں حتیٰ کہ علامہ ابن تیمیہ نے الفتابہ میں بیان کیا کہ کشتی میں تھے سفر میں کشتی ٹوٹ گئی اور اس طرح تیرتے تیرتے باہر نکلے جنگل میں راستہ بھول گئے آگے شیر آ گیا شیر آپ کو کھانے کے لیے دوڑا جو ہی شیر نے منہ کھولا تو شیر کو کہا ہے شیر خبردار میں محمد مصطفیٰ کا غلام ہوں شیر کو کھا انا مولا رسول اللہ میں مصطفیٰ کا غلام ہوں صلی اللہ علیہ وسلم شیر نے کتے کی طرح اپنا سر نیچے جھکا لیا تم ہلانے لگا آپ کے آگے آگے چلا اور جو راستہ بھول گئے تھے صحیح راستے پہ لگا کے کچھ بولا یعنی الوداع کر کے اجازت لے کے واپس چلا گیا ابھی صدی کو امام حاکم نے روایت کیا امام بخاری نے اپنی تاریخ القبیر میں روایت کیا امام تبرانی نے امام بغبی نے اور یہ حدیث صحیح اور اسناد ہے اور امام بہکی نے بھی میں <coughs> نے تو بہت کثرت چیزیں نہیں بتائیں کچھ بتائی تھیں آپ کو چلو آج سوالات کے بانے اور آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا ایک سیابی حضرت اللہ بن الحدرمی اللہ بن الحدرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ صحابی ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر نے سیدنا فاروق اعظم نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ حتیٰ کہ آقا علیہ السلام نے بھی ان کو بحرین تک کا گورنر مقرر کیا تھا حضرت علا بن الحضرمی ان کا عالم یہ تھا کہ جب جہاد پر جاتے راستے میں سمندر یا دریا حائل ہو جاتا صحابہ اکرام کا لشکر ساتھ ہوتا بسم اللہ اللہ کے اسماعی گرامی پڑھ کے سمندر میں چھرانگ لگا دیتے تھے اور پورا سمندر خوش راستے کی طرح طے کرتے تھے یہ صحابی تھے یہ کرامت ہے کی سب کتب میں درج ہے جو میں نے بتایا صحابہ کہتے ہیں ہم نے نے دارین کا صور ان کے ساتھ کیا آگے دریا آ گیا انہوں نے یا علی و یا حکیم کا ورد کیا کہا میرے مولا میں بھی تیرا غلام ہوں اور ہم سب تیرے غلام ہیں تیری راہ میں تیرے دشمن سے لڑنے کے لیے نکلے ہمارا راستہ کھول دے فرماتے فدخلنا البحرہ ہم سمندر میں داخل ہوئے ہمارے گوڑوں کے پاؤں بھی پانی میں نہیں ڈوبے اور سارے سمندر پہ اس طرح چلے جیسے کوئی خشک راستے پہ چلتا کراس کر دیا وہاں سار الماؤ جیسا دن یمشون علیہ زمین کی طرح بن گیا سمندر اس کو حافظ ابن کثیر نے بھی بیان کیا حافظ بن کثیر علامہ ابن تہمیہ کے شاگرد اس کو امام بحقی نے بیان کیا اپنی دلائل میں اس کو امام بخاری نے بیان کیا تک تاریخ القبیر میں صحابہ کرام کے اس طرح کے واقعات تھے حضرت خالد بن ورید کو کسی نے زہر دیا آزمانے کے لیے کہ کیا مقام ہے رسول کا غلام بنا پھرتا آپ نے بسم اللہ پڑھ کے زہر کا پیالہ پی لیا کچھ بھی نہیں ہوا لوگ حق کا بکہ رہ گئے خالد بن ولی اب اس سے بڑھ کے ایک بات بتاتا ہوں اور وہ یہ امام بحقی نے دراصل حدیث حدیث میں میں بیان کیا امام بحقی نے یہ حدیث میں اور بڑے آئیمہ نے اس کی ہے اس کو درج کیا اپنی کتابوں میں وہ یہ کہ ایک صحابیہ خاتون صحابیہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئی آقا علیہ السلام کے لیے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں اور نوجوان بیٹا بس بالغی ہی ہوا تھا نوجوان بیٹا ساتھ تھا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے خاتون کو سیابیہ کو عورتوں کی طرف بھیج دیا اور ان کے نوجوان بیٹا جو سولہ سترہ برس کی عمر کا ہوگا اس کو اپنے پاس رکھ لیا مدینہ میں وبا تھی ان دنوں میں سخت بخار تھا اسے بخار ہوا اور اس کی ڈیتھ ہو گئی اب میں امام بے حقیقی کتاب الدلائل سے دلائل نبوت کی حدیث بیان کر رہا ہوں وفات ہو گئی ہم نے آقا علیہ السلام کو اطلاع کی آقا علیہ السلام نے آ کے دیکھا خود مشادہ فرمایا اس کی آنکھیں بند کی اور ہمیں فرمایا اس کو کپڑے سے ڈانپ دو اور اس کی تجیز و تکفین، دفن کفن کا انتظام کرو ہم اس کو غسل دینے ہی لگے تھے تو آقا علیہ السلام نے فرمایا یا انس اے ات ام مہو اے انس جاؤ پہلے اس کی ماں کو اطلاع کرو کہ تمہارا جماع بیٹا مر گیا ہے اس کو اطلاع کرو بلا کے لاؤ فعلم حضرت آنے ابن مالک فرماتے ہیں میں نے جا کے ان کی والدہ کو اطلاع کی ان کی والدہ ادھر آئی آقا علیہ السلام سامنے بیٹھے ہیں صحابہ کرام بیٹھے ہیں اصحاب صفا کی جگہ ہے مسجد نبوی میں ان کی والدہ صحابیہ کہتی ہے میرے مولا میں بتوں کو چھوڑ کے تیرے اور تیرے حبیب کی طرف آئی تھی تیرے اور تیرے حبیب کی طرف آئی تھی میرا بیٹا اگر یہاں مر گیا تو بتوں کو پوچھنے والے مجھے تانہ دیں گے تیرے اور تیرے محبوب کے نام پہ حرف آئے گا یہ میرے اوپر مصیبت نہ ڈا میرے بیٹے کو زندہ کر حضرت ابن مالک فرماتے ہیں فَواللہِ اللہ کی قسم من قدا کلا محا ہر کا قدم اس کی ماں کی بات ابھی ختم نہیں ہوئی تھی کہ بچے کے پاؤں ہل پڑے والی بچے نے کفن اتار دیا اپنے اوپر منہ سے کفن اتار دیا اللہ رسول رسول اس وقت تک زندہ رہا جب تک آقا علیہ السلام کا مثال نہیں ہوا پھر اس کی ماں جب تک زندہ رہی بچہ نہیں میرا ماں کے بعد مرا حافظ ابن کثیر نے بیان کیا یہ بھی وہ کوئی عام صوفی تو نہیں ہے تذکرے کرنے والے علامہ ابن تیمیہ حافظ ابن کثیر علامہ ابن القیم وہ تو اس ایک خاص طبقے کے اکابر علماء میں سے ہیں کہ وہ کمزور چیز کو قبول نہیں کرنے والے وہ تو حضور کی سیرت اور شمائل میں بیان کرتے ہیں اور اس ثبوت میں لاتے ہیں کہ یہ ساری کرامات و کیفیات حضور علیہ السلام کے موجزات کا تسلسل ہے امت میں